کیا غم جب اپنے ساتھ خدائے قدیر ہے، راضی ہے اس پہ جو بھی رضائے قدیر ہے، ہر سانس زندگی کی برائے قدیر ہے، جو کچھ ہے اپنے پاس عطائے قدیر ہے، مفہوم لا الہ کا ہے خود سپردگی، اقرار کلمہ عہد و وفائے قدیر ہے، ملتی ہے ہر قدم پہ نگاہوں کو روشنی، دھڑکن نہیں ہے دل کی صدائے قدیر ہے، دولت بھی رکھ کے لوگ سکون آشنا نہیں، کمبل میں اپنی مست گدائے قدیر ہے، دنیا کسی کے در سے بھی وابستگی رکھے، اپنا سر نیاز بپائے قدیر ہے، غفلت کا کیا سوال ہے یاد قدیر سے، خود زندگی کا نام ولائے قدیر ہے، اسرار من عرف کے جو انسان پہ کر انسان پر کھلے، اسرار من عرف کے جو انسان پر کھلے، فیض نگاہ سین